اقبال سرکار نے فرمائی حبیب ہوں میں حبیب ہوں خدا کا میں خدا کا میں حبیب ہوں یہ میرا حبیب ہے حبیب کے اندر دوست ہوں اگر پھر سرکار نے کی فرمان کی تا میں جہاں سے ہوں عزیز اس کو میں جہاں سے ہوں عزیز اس کو مجھ کو عزیز یہ جہاں سے میں جہاں سے ہوں عزیز اس کو مجھ کو عزیز یہ جہاں سے اتھا زوباری آگئے میں جہاں سے ہوں عزیز اس کو مجھ کو عزیز یہ جہاں سے ایمان کل یہی ہے تو ایمان کل یہی ہے تو رہنا قریب ایمان کے ایمان کل یہی ہے تو آپ نے فرمایا ایمان کے قریب ہے وہی میرے ہیں وہی میرے قریب ہے جو اس کے قریب ہے میں جہاں سے ہوں عزیز اس کو مجھ کو عزیز یہ جہاں سے میں جہاں سے ہوں عزیز اس کو مجھ کو عزیز یہ جہاں سے اللہ دا فرمانے انفسنا و انفسکم کہ اے محمد تم اپنی جانے لے آؤ تے جدو اللہ نے فرمایا محمد تم اپنی جانے لے آؤ تے نبی پاک دنال ایک کوئی حیدر قرار گئے نے جان مصطفیٰ بن کے نبی پاک دی جان اللہ فرمانا ہے حیدر قرار نے تے حیدر قرار دی جان آپ نے فرمایا کہ جیدی میرے نال نسبت ہے اے اوہی نسبت آ رہی ہے کہ فیضان محمد مصطفیٰ ہے کہ پاک محمد مصطفیٰ نے جیڑا خطبہ فرمایا وہ پیش کر گیا میں جہاں سے ہوں عزیز اس کو میں جہاں سے ہوں عزیز اس کو مجھ کو عزیز یہ جہاں سے میں جہاں سے ہوں عزیز اس کو مجھ کو عزیز یہ جہاں سے ایمان کل یہی ہے تو رہنا قریب ایمان کے آپ نے فرمایا قریب ہے اس کے قریب ہے قدیر خم قبل قدیر ہے قریب ہے وہی میرے
خوشی دے نال پاس کان مصطفیٰ دے چہرے کھلے کھلے جس نے نبی پاک تشریف فرما سے وہ آپ نے فرمایا من کن تو مولا فہد علی مولا کہ ہوں ادنا نہیں ہونا چاہیے جس کا علی مولا اس کا مولا جس نے نبی پاک پردہ نہیں فرمایا سی فرمایا جس کا میں مولا اس کا علی مولا تے ہوں یہ نہیں ہونا چاہیے جس کا علی مولا اس کا میں مولا ہاں جی کوئی گل اگے حضور پاک دے عاشق محمد مصطفیٰ شہنشاہ مدینہ دے اگے سارے عاشق نکلا خوشیاں چھائیاں چہرے دے چہرے گلاب کی صورت چہرے گلاب کی صورت دیکھو تو ہے کھلے کیسے چہرے گلاب کی صورت دیکھو تو ہے کھلے کیسے چہرے گلاب کی صورت دیکھو تو ہے کھلے کیسے چہرے گلاب کی صورت دیکھو تو ہے کھلے کیسے محسوس ہو رہا ہے یوں